सानहा 26 नवंबर को एक महीने से ऊपर होने को आ रहा है और 100 से ज़ायद माएँ आज भी मुंतज़िर हैं, इंतज़ार कर रही हैं कि उनके बच्चे, उनके बेटे लौट कर वापस कब आएंगे। और ऐसे मौके पर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस मुनक्किद की गई 3 माह के वक्फे के बाद। एक ऐसी कंपनी ने जिसने अपने लोगों पे गोलियां चलाईं और प्रेस कॉन्फ्रेंस पे गोली चलाने से इनकार कर दिया, और जो शहादतें हुई, जो 12 या 13 शहादतें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने खुद ही कंफर्म की हैं, उनको कहा कि ये तो उन लोगों ने खुद ही गोलियां चलाई थी। अब ऐसी प्रेस कॉन्फ्रेंस ऐसे वक्त पे जब पिछले 3 माह के अंदर मेरे ख्याल से दर्जनों के हिसाब से शहादतें हुई हैं अफवाज पाकिस्तान के अहलकारों की, और इनके बावजूद यहाँ पे ज़िक्र जो किया गया उसका वो एक तंज़िया तौर पे एक एग्ज़ाम्पल बना के कि देखें जी शहादतें हुई, उनका तो कोई ज़िक्र नहीं करता, मगर ये 26 नवंबर का ड्रामा रचाया हुआ है, उसको एक ड्रामा कहा गया। ये थे हमारे DG/ISPR और बेसिकली उनका मौक़िफ़ अब हमारे सामने आ गया है। हर कोई उनके लिए दुश्मन है, चाहे वो डिजिटल दहशतगर्द हो, चाहे वो सियासी दहशतगर्द हो। अब सियासी दहशतगर्द क्या होता है? हर दहशतगर्द एसेंशली टेररिज्म इज़ पॉलिटिकल वायलेंस को कहते हैं, सियासी एक कार्रवाई होती है दहशतगर्दी। वैसे ही अब सियासी दहशतगर्दी एक तरीके से एक ऑक्सीमोरॉन है जो इस्तेमाल किया गया DG/ISPR चौधरी शरीफ अहमद ने। और उन्होंने क्या कहा? अहमद शरीफ, सॉरी, गेट्स कंफ्यूजिंग, अहमद शरीफ ने ये कहा। तो खैर एनीवेज, और उन्होंने क्या कहा, मुलाहिजा कीजिए। इस वाक़े के बारे में 1 दिसंबर को 2024 को वज़ारत दाखिला ने एक मुफस्सल एलामिया जारी किया था, जिसमें उन्होंने ये बताया था कि जो पाकिस्तान की फ़ौज है वो इस पूरे वाक़े में इस पुरतशद्दुद हजूम के साथ बिल्कुल डायरेक्ट कांटेक्ट में नहीं आई, और ना ही उसको इस पुरतशद्दुद हजूम या राइट कंट्रोल के लिए तैनात किया गया था। फ़ौज की तैनाती सिर्फ रेड जोन तक महदूद थी, और ख़ुसूसन जब वहाँ पे दोस्त ममालिक के अहम वफूद भी मौजूद थे। वज़ारत दाखिला ने अपने एलामिये में ये भी वाज़ेह किया कि जो सियासी क़यादत थी इस इंतशारी हजूम के, उसके मुसल्लह गार्ड्स और इन एहतजाजियों में जो कुछ लोग जो आतिशी असले के साथ थे, उन्होंने यकीनन फायरिंग की। तो ये थे DG/ISPR अहमद शरीफ साहब, और ये बात कर रहे हैं बेसिकली सियासी दहशतगर्दों की, और किस तरीके से एक बंदे ने अपना इल्ज़ाम कबूल ना करने से पूरे मुल्क को हॉस्टेज कर लिया। इस बात में तो वैसे वजाहत है, क्योंकि जो जिनकी नुमाइंदगी अहमद शरीफ साहब खुद ही कर रहे हैं, जिस टोले की नुमाइंदगी, उसने वाकई में एक शख्स ने एक पूरे मुल्क को कब्ज़े में लिया हुआ है, और वो अब उसको नज़र आ रहा है कि सामने से जो पीछे से सपोर्ट आ रही थी ब्लिंकन साहब की, जो मुनाफिकत ब्लिंकन फैला रहा था दुनिया में, वो आके थम गई है, और उसकी बुनियाद के ऊपर ये चीज़ आ गई। और ये फिर आगे से आगे कहते हैं कि हम तो सियासी हैं ही नहीं, हमारा तो सियासत से कोई लेना देना ही नहीं है सच। तो उसके बावजूद, इतनी मुनाफिकत करने के बावजूद, सब चीज़ों के बावजूद, इनके पास इतना गौल है, इतनी इनके अंदर वो है कि आके ऐसी बातें करते हैं। मगर मैं आपको एक बात बता दूं कि अमेरिका के अंदर जो तूफ़ान आ रहा है वो बहुत ही ख़तरनाक तूफ़ान है पाकिस्तान के लिए। इमरान खान अंदर हो बाहर हो, पाकिस्तान एज़ अ मुल्क, एज़ अ रियासत, उसके लिए बहुत बड़ी मुश्किलात आ रही हैं, ना सिर्फ अमेरिका की तरफ से, बट अमेरिका और अफ़गानिस्तान की तरफ से भी। मेरी सीनियर अफ़गान तालिबान लीडर्स से काबुल में थोड़ी राब्ते दोबारा मैंने किए, जो पक्तिका के अंदर हमले किए हैं पाकिस्तानी फोर्सेस ने, एयर फोर्स ने, और
وہاں پہ جو شہادتیں ہوئی ہیں اس کا تو اب یونائٹڈ نیشنز مشن ٹو افغانستان یوناما بھی جو ہے اس نے تصدیق کر دی ہے کہ اس کے اندر درجنوں کے حساب سے لوگ شہید ہوئے ہیں، جس کے اندر زیادہ تر بچے اور خواتین موجود ہیں. تو یہ ایک بہت بڑا سانحہ ہے، اور اب تو اس کے اوپر اگر یوناما نے تصدیق کر دی ہے، افغان طالبان لیڈرز مجھ سے جو کہہ رہے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ حملہ ہوا پکتیکا میں اس وقت جب جو پاکستان کے دوبارہ نمائندہ شدہ آپ کہہ لیں آنوائے ہیں، اسپیشل آنوائے محمد صادق، ان کی بات چیت چل رہی تھی. ڈیپیوٹی IEA اسلامک ایمریٹ آف افغانستان کے جو نائب وزیر اعظم ہیں عبدالقابر صاحب ان سے اور اس ملاقات کے دوران یہ اٹیک ہوئے پکتیکا کے اندر، اور ان اٹیک کا کوئی ذکر نہیں تھا، یعنی کوئی ہیڈز اپ نہیں گیا تھا، کوئی کوآرڈینیشن نہیں تھی. پہلی بار دونوں کو، محمد صادق کو اور جو افغان طالبان سائڈ ہے ان کو، اسی وقت پتہ لگا، ایک وقت جب یہ دونوں ایک ساتھ ملاقات کر رہے. تو آپ اندازہ لگائیں کہ جنہوں نے بھی یہ اٹیکس آرڈر کیے، انہوں نے ایسے وقت پہ کیے کہ آپ کے آنوائے کی زندگی کو جیپڈائز ان لوگوں نے کیا، کہ وہاں پہ آپ کا آنوائے بیٹھا ہوا ہے، اسپیشل آنوائے، اور محمد صادق جیسا بندہ بیٹھا ہوا ہے وہاں پہ اور بات کر رہا ہے ان سے، یار کہ بات کو آگے بڑھاتے ہیں، دیکھیں آپ کے پاس TTP کے لوگ موجود ہیں، یہ سب چیزیں ہوئی ہیں. اس کے باوجود انہوں نے حملہ کیا، اور ان کی پوزیشن کو کس طریقے سے امیجن کریں کہ دماغ میں کیا گزرا ہوگا محمد صادق کے. وہ ایک بہت منجھے ہوئے ڈپلومیٹ ہیں، تو اگر ان کے ساتھ یہ اس طریقے کی روایت کر سکتے ہیں ایسے سینسٹیو ایشو کے اوپر، تو گلوبل کانڈمنیشن تو آئے گی، اور گلوبل کانڈمنیشن آ رہی ہے، کیونکہ اس کو ایک وار کرائم کے طور پہ افغانستان درج کرا سکتا ہے. تو ایک طرف تو یہ بات کر رہے ہیں کہ اور ایک اور بات سوشل میڈیا کے اوپر بہت پھیلی ہوئی ہے کہ جی عمران خان صاحب نے یہ تحریک طالبان پاکستان سے مذاکرات کیے تھے اور یہ سب کارروائی ہوئی تھی. میرے ساتھ انٹرویو تھا عمران خان صاحب کا 1 اکتوبر کو 2021 کو، جب انہوں نے یہ انکشافات کیے تھے، اور یہ خبر آگ کی طرح پھیل گئی تھی. اور جو مجھے پتا ہے اس خبر کے بعد کہ کابینہ کے اندر یہ خبر ڈیبیٹ بھی ہوئی، بہت تحفظات، یعنی شرین مزاری نے، اسد عمر نے بہت اس کے اوپر آواز بھی اٹھائی کہ کس طریقے سے آپ یہ بات کر سکتے ہیں. مگر بات جو ہو رہی تھی وہ ہو رہی تھی آرمی کے ڈائریکشنز کے اوپر، اور اسی سلسلے کے اندر فیض حمید پہنچے تھے کابل آفٹر فال آف کابل ان ارلی سپٹمبر، اور ان کی ملاقاتیں ہوئی تھیں تحریک طالبان پاکستان کی لیڈرشپ کے ساتھ انڈر دی ایجسس آف سراج الدین حقانی صاحب. سراج الدین حقانی صاحب ابھی حالیہ وزیر داخلہ ہیں افغانستان کے، اور ان کی پوزیشن بہت کلیئر ہے، کیونکہ خلیل الرحمان حقانی کے اوپر خودکش حملہ ہوا ان کے چاچا آپ سمجھ لیں. تو اس کے بعد اور ان کو دفنایا، یعنی پکتیکا کے اندر زادران ٹرائب، جیسے میں پہلے بھی ذکر کر چکا ہوں، بہت سینسٹیو ایشو کے اوپر ابھی پارا چنار کے اندر جو یہ سچویشن چل رہی ہے، دیز آر آل انٹر کنیکٹڈ. تو افغان طالبان بہت خار کھائے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے ہماری ساورنٹی کے اوپر آ کے انسنٹ بچوں کو اور خواتین کو شہید کیا ہے، اور اس کا آپ کو انجام بدلہ دینا پڑے گا. تو اب وہ بدلہ کس طرح ہوگا؟ کیا یہی چاہ رہی ہے افواج پاکستان؟ بہت کمپلیکیٹ سچویشن ان لوگوں نے کریٹ کر دی اپنے لیے بھی اور پورے خطے کے لیے ایک طریقے سے، اور کوئی اپنا اس کے اندر ایگزٹ نظر نہیں آ رہی. اور یہ بات واضح تھی جس طریقے سے بول رہے تھے آپ کے احمد شریف صاحب جو DG ISPR ہیں، اسپوکس پرسن ہے ملٹری جنتا کے. تو آپ کو اس بات کا اندازہ ہو جانا چاہیے کہ کس دشا کس طرف سچویشن بڑھ رہی ہے. ٹرمپ صاحب کی آمد ہی آمد ہے، اور پھر دیکھا جائے گا کہ کیا رسپانس ہوگا اس نظام کا. آپ کیا سمجھتے ہیں؟ بتائیں مجھے کامنٹ سیکشن کے اندر. ڈو لائک، سبسکرائب اینڈ شیئر دس کانٹینٹ. اپنا خیال رکھیے گا، اگلی بار تک اللہ حافظ.